अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, हाजिर है जी न्यू वीडियो के साथ। तो आज आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग और मज़े की वीडियो लेके आए हैं, जिसके अंदर आज आप बनाने लगे हैं बहुत ही मज़ेदार से पाए, बड़े पाए का सालन बनाने वाले हैं इंशाल्लाह। क्योंकि सर्दियां आ रही हैं, आप सबको पता है कि पाया जो है सर्दियों में बहुत ही मकबूल हमारे पाकिस्तान की डिश है। तो इंशाल्लाह जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं पाए कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहले हमने पाए जो थे, कटे हुए पाए जो हैं वो हमने पानी के अंदर, आपके सामने देखें, प्रेशर जो कुकर होता है, प्रेशर कुकर, उसके अंदर डाला है। और साथ ही साथ उसके अंदर हमने थोम की 2 गट्टियाँ डाली हैं और 2 प्याज काट के डाल दिए हैं पानी के अंदर। तो इस पानी को हम अच्छी तरह से बॉईल करेंगे। ये देखें आपके सामने, थोड़ी सी हल्दी भी शामिल कर देंगे। ये जो है ना पाए का बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो है ये स्टेप होता है इसका। 1 चम्मच के करीब हमने लाल मिर्चें भी इसके अंदर शामिल कर दी हैं। तो इंशाल्लाह आज हम नए तरीके से पाए बनाने वाले हैं, जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाले हैं। और आपने ज़रूर घर में ट्राई करना है और हमें वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना है। किसी तरह का सवाल और कुछ भी बात हो तो आप हमसे शेयर कर सकते हैं, हम इंशाल्लाह आपको ज़रूर रिप्लाई करेंगे। तो इंशाल्लाह बहुत ही मज़ेदार तरीके से हम आज आपको पाए बनाने का तरीका बताने वाले हैं। तो इंशाल्लाह आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है। वीडियो को मुकम्मल देखना है आपने, ताकि किसी भी किस्म का कोई स्टेप आपसे रह ना जाए और पाए आपके बेहतर तरह से और मज़ेदार पाए बने। जी हाँ फ्रेंड्स, इन सब चीज़ों को हमने इसी प्रेशर कुकर के अंदर बंद करके अच्छी तरह से पकाना है, इसको बॉईल करना है। और साथ ही साथ मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो बताने वाला हूँ कि प्रेशर कुकर में से जो गैस होती है वो आपने किस तरह से ख़त्म करनी है। आमतौर पे क्या होता है कि ऊपर ये जो सी सीटी सी हम रखते हैं, इसको उठाते हैं तो गैस उस नोज़ल में से हमारी निकल जाती है। लेकिन ये बेहतरीन तरीका है कि आपने प्रेशर कुकर को बंद को प्रेशर कुकर को एक नल के नीचे रख देना, पानी में आपने भीगने देना है। जो आपकी जो आपके अंदर की गैस होती है वो ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाएगी। फिर आपने ढक्कन खोलना है और आपके सामने ये इंटरफेस आ जाएगा। ये देखिए हमारे जो पाए अच्छी तरह से गल चुके हैं, बहुत ही मज़ेदार हमारे पाए गले हैं। तो आपके सामने ये देखें जी, बहुत ही ज़बरदस्त हमारे पाए गल गए हैं। जो बीच में लहसुन की हमने गट्टियाँ शामिल की थी वो देखें, बहुत ही बेहतरीन सा उसका टेस्ट। जो मसाले हमने वगैरह शामिल किए थे, कोई इतने लंबे चौड़े मसाले नहीं हमने डाले। ये इसके अंदर लाल मिर्च और हमने हल्दी शामिल की थी। ये देखें, इसका जो हमारे पाए का जो शेरवा होता है ना, वो आपने एक साइड पे निकाल लेना है किसी बर्तन के अंदर। और जितनी भी इसके अंदर का मटेरियल है, जितनी भी बोटियाँ वगैरह, पाए की नली वगैरह होती है, जो बोटियाँ, वो आपने इस पतीले के अंदर ही सेपरेट कर लेनी है। ये देखें आपके सामने मैं कर रहा हूँ। लहसुन की जो गड्डियाँ वो आप बेशक साइड पे रख दें और हर चीज़ को आपने निकाल के दूसरे बर्तन के अंदर शिफ्ट कर लेना है। ये देखें आपके सामने, स्टेप बाय स्टेप आपने फॉलो करना है। पाए बनाने कोई भी मुश्किल काम नहीं है, बहुत ही मज़े से हम पाए बनाएंगे इंशाल्लाह। और आपको किसी किस्म का भी डाउट नहीं रहने वाला। आप इंशाल्लाह बहुत ही बेहतरीन तरीके से पाए बनाएंगे। जितना भी हमारा प्रेशर कुकर के अंदर मटेरियल था वो हमने दूसरे बर्तन के अंदर शिफ्ट कर लेना है। ये देखें, बहुत ही मज़ेदार हमारे जूसी पाए मुकम्मल तौर पर गल चुके हैं। पाए हमारे ऑलमोस्ट 50% जो रेसिपी है ना, वो इसके अंदर ही हमारी तैयार हो गई है। ये देखें आपके सामने सारा कुछ हमने निकाल लिया दूसरे बर्तन के अंदर। माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत पाए लग रहे हैं, अच्छी तरह से गल चुके हैं। प्रेशर कुकर तकरीबन मैंने 15 मिनट के करीब लगाया था। 15 से 20 मिनट आप लगाएंगे ना तो पाए आपके बेहतरीन तरीके से गल जाएंगे। उसी प्रेशर कुकर के अंदर हम उसे यूज़ कर रहे हैं। तकरीबन 4 से 5 प्याज मैंने काट के डाले हैं। ये आपके सामने, ये देखें, इनको अच्छी तरह से आपने काट के, जो नॉर्मल हम अपने खानों वगैरह में प्याज का साइज़ इस्तेमाल करते हैं वही आपने ऑलमोस्ट काट के इसके अंदर शामिल कर लेना है। इसके बाद घी डालेंगे जी, तकरीबन ये 1 चम्मच डल गया, 2 चम्मच, डेट्स इनफ आई थिंक। 2 चम्मच आपके बहुत रहेंगे इस पाँव के सालन के लिए। घी हमने शामिल किया और अच्छी तरह से अब हम प्याज को पकने देंगे। साथ ही साथ आप हिलाते रहें ताकि हमारे प्याज जो है जल ना जाए। डार्क ब्राउन होने तक हम अच्छी तरह से प्याज को हिलाते जाएंगे। माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त हमारे प्याज फ्राई हो रहे हैं। देखें कितना खूबसूरत कलर लग रहा है प्याज का। एक ही हमने प्रेशर कुकर इस्तेमाल करना है इंशाल्लाह। हमारा एक ही प्रेशर कुकर के अंदर, एक ही बर्तन के अंदर हमारा टोटली जो है ना सालन तैयार हो जाएगा। ये अदरक और लहसुन का पेस्ट है जो कि मैंने सेपरेटली मैश करके रखा हुआ था। ये ऑलमोस्ट आधा चम्मचा, जो हम खाने वाला चम्मच होता है वही आधा चम्मच के करीब हम इसके अंदर शामिल करेंगे। 1 चम्मच इसमें जाएगी जी लाल मिर्च, भर के इस्तेमाल कर लें। जो मेन हमारा इंग्रेडिएंट, जो मेन मसाला जाता है ना, वो भी हम शामिल कर देंगे। 1 चम्मच के करीब नमक भी डाल दिया हमने। 1 चम्मच थोड़ा सा कम उससे मैं ले रहा हूँ इसमें गरम मसाला।
بہت ہی زبردست ٹیسٹ آتا ہے گرم مسالے سے. اکثر لوگ نہیں استعمال کرتے ہیں, لاسٹ پہ ڈالتے ہیں, لیکن آپ کی مرضی, آپ انشاءاللہ پہلے ڈالیں گے تو اور اچھا ٹیسٹ آئے گا. ہلدی تھوڑی سی شامل کر دی ہے ہم نے, 1/2 ٹیبل اسپون کے قریب ہلدی ہے. اچھی طرح سے اب ساری چیزوں کو مکس کریں گے. بہت ہی زبردست ماشاءاللہ خوشبو آ رہی ہے. انشاءاللہ آپ گھر میں ٹرائی کریں گے تو آپ کو بہت ہی زبردست سا مزہ آنے والا ہے. تھوڑی سی میتھی لی ہے, اس کو ہلکا سا کرش کر کے ہاتھ کے اندر ہی اس میں شامل کر دیں گے. ٹماٹر تقریباً 3 سے 4 میں نے لیے تھے, اچھی طرح سے کاٹ کے ہمیں اس کے اندر ڈالے اور سبھی چیزوں کو اچھی طرح سے پکا لیں گے گھی کے اندر. یہ دیکھیں, اس کو آپ نے اچھے سے مسالے کو بھون لینا ہے, گلا لیں گے اس کو. ٹماٹر اگر آپ کے گلتے نہیں ہیں تو یہ بھی میں آپ کو بتانے والا ہوں کہ اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے. مسالہ جو ہے نا, پاؤں کے اندر مسالہ ہمارا بہترین طرح سے گلا ہوا ہونا بہت ضروری ہے. یہ پاؤں کی موسٹ امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے, اس لیے ہم نے اس کے اندر آلموسٹ 1 گلاس پانی شامل کر کے ہم پریشر کوکر کو بند کر دیں گے اور اس کو چولہے پہ رکھ دیں گے تھوڑی دیر کے لیے, تاکہ مسالہ ہمارا گل جائے. اتنی دیر ہم آ جاتے ہیں اپنے پاؤں کی طرف. پائے جو کہ ہم نے دوسرے برتن کے اندر رکھے ہوئے ہیں, اس کو ہم نے اچھی طرح سے جو نلیاں وغیرہ وہ ہم ٹھوک لیں گے اسی شیروے کے اندر, اور تاکہ جو اندر کا مک ہے وہ شیروے میں آ جائے سیپریٹلی. یہ دیکھیں بہت ہی زبردست یہ مک ہم نے سارا پاؤں کا آلموسٹ نکال لیا ہے. جو پاؤں کی نلیاں ہوتی ہیں نا, اس کو آپ نے وہیں پہ پش کر کے ٹھوک کے ان کو اچھی طرح سے اندر سے آپ نے جو ہے نا مک وغیرہ نکال لینا ہے. یا مسالہ جو کہ ہم نے بند کیا تھا تقریباً 5 منٹ کے لیے ہم نے پریشر بند کیا تھا, اسی طرح سے پانی ڈال کے پریشر کو کھولیں گے. دیکھیں مسالہ مکمل طور پر ہمارا پک چکا ہے. مسالے کو بند کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو مسالہ ہے نا وہ کچا نہ رہ جائے, اچھی طرح سے مسالہ گل بھی جاتا ہے, میش ہو جاتا ہے, مکس ہو جاتا ہے اور پک جاتا ہے, جو کہ پاؤں کے اندر بہت امپورٹنٹ اور موسٹ امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے. مسالہ ہمارا بہت ہی اچھی طرح سے پک چکا ہے, مزیدار خوشبو آ رہی ہے زبردست ماشاءاللہ سے. دھواں آپ کے سامنے کیمرے کو ڈسٹرب کر رہا ہے بار بار, بہت ہی زبردست. یہ دیکھیں ویڈیو کو میں تھوڑا سا فاسٹ فارورڈ کر رہا ہوں تاکہ آپ کا ٹائم بچایا جا سکے اور جلدی سے ہم جو ہے نا اس ریسیپی کو فالو کر لیں. اچھی طرح سے یہ مسالے کو اور تھوڑا سا بھون لیں گے تاکہ جو اوور پانی ہے نا وہ ہمارا سوکھ جائے, اور ساتھ ہی ساتھ جو تھوڑی بہت کسر رہ بھی گئی ہے نا وہ بھی نکل جائے. یہ دیکھیں آپ کے سامنے بہت ہی زبردست ماشاءاللہ سے کلر اور خوشبو ہمیں دیکھنے اور سونگھنے کو مل رہی ہے. انشاءاللہ آپ ویڈیو کو انجوائے کر رہے ہوں گے. پلیز ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا, چینل کی مدد کریں تاکہ اسی طرح کی انٹرسٹنگ اور لیٹر ویڈیو سب سے پہلے آپ کو دیکھنے کے لیے ملے. سبسکرائب کریں گے ساتھ ہی ساتھ تو ہمیں بھی تھوڑی سی موٹیویٹ ہو جاتے ہیں. آپ کی محبت پیار ہوتا ہے چینل کے ساتھ, ہمارے ساتھ, تاکہ اسی طرح کے لیٹسٹ انٹرسٹنگ ویڈیوز, مزے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے ہم بنا کے دکھا سکیں. جی ہاں فرینڈز, تو مسالہ ہمارا بھن رہا ہے, اس کے ساتھ ساتھ ہی آ جاتے ہیں اپنے دوسرے برتن کی طرف جس کے اندر ہم نے پاؤں کا سالن نکال کے رکھا ہوا ہے. جو سے ہمارا مک وغیرہ تھا نلیوں کا وہ بھی ہم نے نکال دیا تھا اسی شیروے کے اندر. جو مکمل سالن ہے وہ ہمارا آلموسٹ ریڈی ہے. مسالہ دیکھیں آپ کے سامنے کتنا زبردست سا یکجان مسالہ بن چکا ہے, جس کے اندر ٹماٹر پیاز وغیرہ جو بھی ہم نے چیزیں شامل کی تھیں نا, ایک جان. یہ دیکھیں تھک اور کریمی مزے کا مسالہ ہمارا تیار ہے. اور یہ جو سالن ہم نے سائڈ پہ نکالا تھا, اس کو سلولی ہم اسی گریوی مسالے کے اندر شامل کریں گے. یہ دیکھیں چمچ کی مدد سے کر لیں یا ایک ہی دفعہ برتن اٹھا کر آپ ڈیل سکتے ہیں اندر. یہ نلیاں بھی میں شامل کروں گا تاکہ جو اس کا ٹیسٹ ہے وہ بھی ہمارے پاؤں کے سالن کے اندر موجود رہے. پایا لاہور کے اندر بہت ہی زبردست ڈش ہے جی. صبح کا ناشتہ لاہور کے اندر اس کو کافی فیوریٹلی طریقے سے, ہمارے اوور آل پنجاب کی بات کریں تو پورے پنجاب کے اندر پاؤں کی ڈش کو بہت پسند کیا جاتا ہے. پورے پاکستان کے اندر, پوری دنیا کے اندر پاؤں کی جو ڈش ہے وہ ماشاءاللہ سے بہت ہی زبردست مزے کی ڈش ہوتی ہے. اور صبح ناشتے کے اندر جو بیشتر لوگ اس کو تناول فرماتے ہیں, پسند کرتے ہیں. دیکھیں سلولی سارا جو ہمارے پاؤں کا سالن ہے, جو بوٹیاں نلیاں وغیرہ گریوی مک جو ہے وہ آپ کو نظر آ رہا ہے. دیکھیں شوربے کے اوپر جو ہماری یخنی نکلی تھی اس کی, اس کے اوپر یہ مک ہی مک ہے سارا, وہ ماشاءاللہ سے ہم اس میں ایڈ کریں گے. بہت ہی یمی اور تھکی کریمی سا ہمارے پائے بننے جا رہے ہیں. انشاءاللہ بہت ہی پاورفل ڈش ہے. انشاءاللہ آپ نے ضرور بنانی ہے اور ہمیں کمنٹ کر کے بتانا ہے. یہ دیکھیں جی, اب جو باقی بچا ہوا گریوی ہے ہماری یخنی, وہ ہم اسی کے اندر ڈال دیں گے. سلولی ڈال رہا ہوں تاکہ جو نیچے کا ہے نا
کوئی ہڈیاں وغیرہ اگر کوئی چھوٹی موٹی آ جاتی ہیں تو وہ ہم سیپریٹلی نکال لیں گے. دیکھیں بوٹیاں آپ نکالیں گے, چھوٹی چھوٹی سی ہڈیاں جو نلی کے ساتھ اترتی ہیں وہ میں کوشش کر رہا ہوں کہ اس میں نہ ڈلیں. آپ اسی طرح سے اس کو بچا سکتے ہیں. چھوٹی چھوٹی جو ہڈیاں ہیں یہ آپ سیپریٹلی نکال لیں. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ سے, یہ دیکھیں آپ کے سامنے آلموسٹ ہمارا سالن تیار ہے. اب کچھ ہی ٹائم کے بعد ہم اس سالن کو سرو کر سکتے ہیں اور گھر والوں سے اپنی تعریف کروا سکتے ہیں. ہری مرچیں 8-10 لے لیں, ثابت ہی مجھے پسند ہے. ثابت آپ نے بیچ میں چیرا لگا کر اس سالن کے اندر شامل کرتے ہیں, اوپر بہت ہی خوبصورت لگتی ہیں. دیکھیں گھی کے ساتھ ہری مرچوں کا ایک عجب سا ایک مزے سی لک جو ہے نا اوپر آ جاتی ہے, جو کہ بہت ہی زبردست دیکھنے میں اور کھانے میں لگتی ہے. ہری مرچ جو یہ جو کچی سی ہری مرچ ہوتی ہیں نا, تھوڑی سی ہلکی سی سیک والی, یہ کھانے میں بھی بہت زبردست مزہ دیتی ہے. تو ہمارے پائے ماشاءاللہ سے ریڈی ہیں. یہ دیکھیں ہم نے سرو کر دیے. آپ پلیٹ کے اندر اپنے سٹائل سے اسے سرو کر سکتے ہیں ماشاءاللہ سے. اور آپ نے ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتانا ہے. ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. چینل کو سبسکرائب کیا. ملتے ہیں اگلی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.